السلام علیکم ناظرین، غربت و محتاجی اور ذلت سے پناہ مانگنے کی دعا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، غربت و محتاجی اور ذلت سے اس طرح ان کلمات کے ذریعے پناہ مانگا کرو، جو شخص یہ کلمات کہے گا وہ غربت و محتاجی سے محفوظ رہے گا۔ وہ کلمات یہ ہیں، اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم۔ اے اللہ، میں تیری پناہ چاہتا ہوں محتاجی سے، رزق کی قلت سے اور ذلت سے، اور تیری پناہ چاہتا ہوں اس بات سے کہ میں ظلم کا ارتکاب کروں یا مجھ پر ظلم کیا جائے۔ سنن ابو داؤد، حدیث نمبر 1544۔